बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, पेश खिदमत है आज एक तारीखी वाक़या। बहुत पुरानी बात है, मुल्क यमन पर तबाह मैरी नामी बादशाह की हुकूमत थी। एक मरतबा तबाह अपनी वज़ीर के साथ सैर पर निकला। तकरीबन 1,13,000 पैदल चलने वाले और 1,30,000 घुड़सवार भी इसके हमरा थे। बस जिस शहर में ये काफिला पहुंचता, लोग हैबत और तअज्जुब के मारे बहुत इज्जत और एहतराम से पेश आते थे। इस सफर के दौरान तबा हर शहर से 10 उलमा मुंतखब करके अपने काफिले में शामिल कर रहा था। यूं कई शहरों की सैर के बाद तकरीबन 4,000 उलमा तबा के काफिले में जमा हो गए। जब ये काफिला शहर मक्का में पहुंचा तो वहां के लोगों ने उनकी जरा भी आवभगत ना की। ये देखकर तबा को बहुत गुस्सा आया। उसने वजीर को बुलाकर इसकी वजह पूछी तो वो बोला, बादशाह सलामत, यहाँ के लोग बहुत अजीबो गरीब हैं। इस शहर में एक इमारत है जिसका नाम काबा है। ये लोग इस इमारत में शैतान और बुतों को पूजते हैं। ये सब सुनकर तबा ने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि वो मक्का के आदमियों को कत्ल करके औरतों और बच्चों को कैदी बना लेगा और साथ ही काबा को भी गिरा देगा और फिर काबा का नाम खरबा यानी वीरान जगह हो जाएगा। खुदा का करना ये हुआ कि ये ख्याल आते ही तबा के सर में शदीद दर्द शुरू हो गया, जबकि इसकी आंख, कान, नाक और मुंह से बदबूदार पानी बहने लगा, जिसकी वजह से इतनी तकलीफ शुरू हो गई कि तबा के पास एक लम्हा ठहरना किसी अजाब से कम ना था। वजीर ने तबीबों से मशवरा किया मगर कोई भी तबा का इलाज दरियाफ्त ना कर सका। बीमारी ने तबा की नींद उड़ा कर रख दी थी कि अचानक रात के एक पहर एक आलम साहब वजीर के पास आए और राजदारी से कहने लगे, अगर बादशाह मेरे सवाल का सच सच जवाब देने को तैयार हो जाए तो मैं इसका इलाज कर सकता हूँ। वजीर ने ये बात तबा को बताई तो वो फौरन राजी हो गया। चुनाचे जब आलम साहब तबा के पास पहुंचे तो उन्होंने पूछा, बादशाह सच सच बताओ, काबा के मुतल्लिक तुम्हारे दिल में क्या बात है? तबा, जो बीमारी की वजह से मुकम्मल नडाल था, फौरन अपने बुरे इरादे से आलम साहब को आगाह कर दिया। तुम्हारी बीमारी की वजह यही बुरी नीयत है, इसलिए अपने दिल से बुरे ख्यालात निकाल दो, इसमें तुम्हारा भला है। तबा मरता क्या ना करता, फौरन बुरे इरादों से तायब हो गया और अभी आलम साहब गए भी न थे कि वो बिल्कुल ठीक हो गया। आलम साहब की बात अपनी आंखों से दुरुस्त होती देखकर तबा रब पर ईमान ले आया और दीन इब्राहिमी पर कायम हो गया। फिर उसने काबा की ताजीम के लिए 7 गुलाफ भी तैयार करवाए। इससे पहले कभी किसी ने काबा पर गुलाफ नहीं चढ़ाया था। इसके बाद तबा शहर मक्का के रहने वालों को काबा की हिफाजत का हुक्म देकर मदीने शरीफ की तरफ चल पड़ा। मदीने शरीफ में इन दिनों आबादी न थी। पानी के एक चश्मे के अलावा यहाँ जिंदगी के कोई आसार नहीं थे। तबा के काफिले ने वहां पहुंचकर इस चश्मे के पास पड़ाव डाला। यहाँ क़याम के दौरान तकरीबन 4,000 उलमा का आपस में एक मशवरा हुआ, जिसके बाद इनमें से 400 उलमा ने यह फैसला किया कि जब तक जिंदा हैं किसी कीमत पर इस जगह यानी मदीना तैयबा की सरजमीन को छोड़कर नहीं जाएंगे, चाहे तबा उन्हें जला डाले या मार डाले। तबा को ये बात पता चली तो वो बहुत हैरान और परेशान हुआ। उसने वजह मालूम करने के लिए वजीर को भेजा तो उलमा ने फरमाया, एक नबी इस्लाम तशरीफ लाएंगे जिनका नाम मोहम्मद होगा। उनकी वजह से काबा और मदीना तैयबा को इज्जत नसीब होगी। वो हक के अमाम होंगे। जुल्फकार नामी उनकी तलवार होगी। ऊंटनी पर सवारी फरमाएंगे। मिंबर पर खड़े होकर लाठी हाथ में लिए खुतबा इरशाद फरमाएंगे। कुरान अता करके उनकी शान को और बढ़ाया जाएगा और जब क़यामत का दिन होगा तो उनके सर पर हम्मद का ताज और हाथ में हम्मद का झंडा होगा। वो लोगों को ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत देंगे। वलादत शरीफ शहर मक्का में होगी और हिजरत से मदीना मुनव्वरा को नवाजेंगे। वो शख्स यकीनन सादतमंद होगा जो इनके ज़माने में होगा और इन पर ईमान लाएगा। इसलिए हम इस उम्मीद पर यहाँ मरते दम तक रहना चाहते हैं कि या तो हमें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार की हाजिरी नसीब हो जाए या हमारी औलादें इस आदत से बहरामंद हो जाए। वजीर की ज़बानी माजरा मालूम होने के बाद तबा ने सोचा
کیوں نہ میں بھی ان 400 علماء کے ساتھ ایک سال تک یہاں ٹھہر جاؤں، ہو سکتا ہے اس عرصے میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب ہو جائے۔ اس خیال سے طبع نے بھی وہاں قیام کر لیا اور 400 علماء کے ساتھ رہنے لگا۔ 400 گھر بنوائے، ان کی شادیاں کروائیں اور خوب مال و دولت بھی دیا۔ ایک سال انتظار کے بعد جب طبع کا وہاں جانے کا ارادہ ہوا تو اس نے بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کے لیے ایک خط لکھا، جس کا عنوان اور مضمون کچھ یوں تھا: طبع اول حمیر بن وردہ کی طرف سے دو جہاں کے رب کے رسول اور سب سے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ خط اللہ کی امانت ہے، جس کو ملے وہ اس کے مالک تک پہنچائے۔ یا محمد، میں آپ پر اور قرآن مجید پر ایمان لاتا ہوں، آپ کے دین اور سنت کو اپناتا ہوں، آپ کے اور ہر چیز کے رب پر ایمان لاتا ہوں اور جو شریعت آپ لائیں گے اسے بھی قبول کرتا ہوں۔ اگر میں آپ کی صحبت کا شرف پانے میں کامیاب ہو گیا تو یہ مجھ پر رب کا انعام ہوگا، اور اگر یہ سعادت مجھے نہ ملی تو آپ قیامت کے دن مجھے بھولیے گا نہیں۔ رب کی بارگاہ میں میری شفاعت کیجیے گا، میں آپ کا فرما بردار امتی ہوں اور تشریف آوری سے قبل ہی آپ کی پیروی کرنے والا ہوں۔ میں آپ کا اور آپ کے والد ابراہیم علیہ السلام کے دین پر ہوں۔ خط لکھنے کے بعد طبع نے اس پر اپنی سنہری مہر لگائی، جس پر یہ عبارت نقش ہوئی۔ ترجمہ یہ ہے: پہلے اور بعد حکم اللہ ہی کا ہے، اور اس دن ایمان والے اللہ کی مدد سے خوش ہوں گے۔ اور پھر جن عالم صاحب نے طبع کی اصلاح کی تھی، طبع نے یہ خط انہی کے سپرد کر دیا، وصیت کی کہ اگر آپ کے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو جائے تو یہ خط ان کو پہنچائیے گا۔ اگر ملاقات نہ ہو تو آپ کی اولاد یا اولاد کی اولاد اس خط کو بحفاظت بارگاہ رسالت میں پہنچائیں۔ اس کے بعد طبع مدینہ منورہ سے شہر غسان چلا گیا اور وہاں اس کا انتقال ہو گیا۔ طبع کے انتقال سے تقریباً 1000 سال بعد مکی مدنی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی۔ 53 سال مکہ مکرمہ کو نوازنے کے بعد آقا نامدار تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اس ہجرت میں مسلمانوں کی مدد کرنے والے مدینہ شریف کے مسلمانوں کو انصار کہا جاتا ہے۔ یہ انصار انہی 400 علماء کی اولاد تھے اور 1000 سال سے نسل در نسل خط کی حفاظت کرتے آ رہے تھے۔ جب انصار کو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدینہ تشریف آوری کا علم ہوا تو وہ خط ابو لیلہ انصاری کے سپرد کر دیا گیا۔ ابو لیلہ انصاری خط لے کر مکہ جانے والے راستے پر نکل پڑے۔ سفر کے دوران جب قبیلہ بنو سلیم پہنچے تو وہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز تھے۔ ابو لیلہ انصاری آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پہچانتے تھے۔ آپ نے جیسے ہی ابو لیلہ انصاری کو دیکھا تو فرمایا: تم ابو لیلہ ہو؟ عرض کی: جی ہاں۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا: اور تمہارے پاس ہی طبع کا خط ہے؟ اتنا سننا تھا کہ ابو لیلہ انصاری حیران رہ گئے اور انہیں تعجب ہوا کہ یہ کون شخصیت ہے جو میرا نام بھی جانتے ہیں اور میرے یہاں آنے کے مقصد سے بھی واقف ہیں۔ اس لیے عرض کی: آپ کون ہیں؟ فرمایا: میں ہی محمد ہوں، خط لاؤ۔ سن کر ابو لیلہ انصاری نے اپنا تھیلا کھولا اور طبع بادشاہ کا تقریباً 1000 سال پرانا مہر لگا خط بارگاہ رسالت میں پیش کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو خط پڑھ کر سنانے کا حکم دیا۔ جب خط سنا دیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار فرمایا، یعنی نیک بھائی کو خوش آمدید، نیک بھائی کو خوش آمدید، نیک بھائی کو خوش آمدید۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو لیلہ انصاری کو مدینہ تشریف لے جانے کا حکم دیا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے طلع البدر علینا کی صداؤں میں مدینہ کی سرزمین پر قدم رکھا اور اسے ہمیشہ کے لیے مدینہ طیبہ بنا دیا تو ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں قیام فرمائیں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میری اونٹنی کو چھوڑ دو، جہاں خدا کا حکم ہوگا وہیں رک جائے گی۔
چنانچہ اونٹنی چلتے چلتے صحابی رسول حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے آگے رک گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہی عالم صاحب کی اولاد میں سے تھے جنہوں نے طبع کی اصلاح کی تھی، اور آپ کا مکان وہی مکان تھا جو طبع نے خاص پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے بنوایا تھا۔ معزز سامعین، آج کا یہ خوبصورت سا واقعہ ختم ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ کل نئے واقعے کے ساتھ دوبارہ پیش خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے خدا حافظ۔